إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بے بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. برادران اسلام، نوجوان دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں، آج بتاریخ 16 ربیع الثانی 1441 مطابق 13 دسمبر 2019 عیسوی کے خطبہ جمعہ میں میں اپنے اسی سابقہ موضوع کی تکمیل اور اس کی وضاحت کرنا چاہ رہا ہوں. مسلمان کی نشانیاں، قرآن کریم میں مسلمان کی نشانیوں کے بارے میں بے شمار باتیں بتائی گئی ہیں. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث مبارکہ میں مسلم کی نشانیاں کیا ہیں، مسلمانوں کی خوبیاں کیا ہیں، مسلمانوں کے اوصاف اور ان کے صفات کیا ہیں، مسلمانوں کی پہچان اور ان کے علامات کیا ہیں، یہ تمام سب چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف طریقے سے بتلایا ہے. اور جو مسلمان ہوتے ہیں وہ ان کو کیسے رہنا چاہیے، ان کا کردار کیا ہو، ان کا کیریکٹر کیا ہو، ان کا ایمان کیا ہو، ان کی سوچ کیا ہو، ان کی فکر کیا ہو، ان کے حقوق کیا ہیں، ان کے اوپر کسی کے حقوق کیا ہیں اور دنیا والوں کے حقوق ان کے اوپر کیا ہیں، حتیٰ کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی سے ایک شخص نے مذاقاً استہزاءً یہ بات کہی، ارے ان کا نبی تو وہ ہے جو بڑی چھوٹی سی چھوٹی باتیں بھی بتاتا ہے. تو اس صحابی رسول نے بڑے فخر سے یہ بات کہی تھی اور اس کے منہ پہ یہ بات واضح کی تھی، میرا نبی تو وہ ہے جو ہمیں استنجا کرنے کے بھی آداب اور طریقے بتلاتا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اتنا عظیم الشان نبی، اللہ اکبر. ابھی ایک حدیث گزری سامنے سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امتیوں کو، لوگوں کو یہ حکم دیا کہ جب تم راستوں میں بیٹھا کرو، اولا راستوں میں نہیں بیٹھنا چاہیے، لیکن اگر تم راستوں میں بیٹھا کرو، کسی راستے پر بیٹھ کر گپ شپ، آدمی کی عادتیں ہوتی ہیں، روڈ پر بیٹھ گئے، کھڑے ہو گئے، بات چیت کرنے لگے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لوگوں بیٹھو ٹھیک ہے، لیکن اس کے حقوق ادا کرو، اس کے حق کو ادا کیا کرو. راستوں کا حق دو، واتو طریقہ حق کہو، راستے کو بھی اس کا حق دو. راستہ کوئی جاندار چیز نہیں ہے، راستہ کوئی دیکھنے سننے والی چیز نہیں ہے، راستہ ایک بے جان سی چیز ہے، لوگ آتے اور جاتے ہیں. لیکن اللہ کا نبی، اے مسلمانوں، تمہارے لیے بڑے عظمت کی بات ہے، بڑے فخر کی بات ہے اور بڑی سعادت کی بات ہے کہ تم اس نبی کے ماننے والے ہو، تم اس رسول کے پیروکار ہو، تم اس رسول کے متبع ہو، جو رسول تمہیں غیر جانداروں کے بھی حقوق بیان فرماتا ہے، اس کے بھی حقوق کے حق کی دینے کی تمہیں بات کرتا ہے. اللہ اکبر. اے ظالموں، اے دنیا کے لوگوں، کس طرح ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہانتیں کرتے ہو؟ تمہیں شرم نہیں آتی کہ جو نبی راستوں کے حقوق بتا رہا ہے اپنے لوگوں کو،
وہ انسانیت کی حفاظت کی کتنی بڑی بڑی تعلیمات دیا ہوگا, اس نے انسانیت کی حفاظت کی کتنی بڑی بڑی باتیں بتائی ہوں گی. ان بے غیرتوں کو شرم بھی نہیں آتی, لیکن کہتے ہیں کہ ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ. جب اللہ مہر لگا دیتا ہے کانوں پر, مہر لگا دیتا ہے زبانوں پر, آنکھوں پر, سوچ پر, زبان پر, تو آدمی اندھا بہرا بن جاتا ہے. صم بکم عمیم فہم لا یرجعون, گونگے بہرے اندھے ہو جاتے ہیں تعصب کی وجہ سے, حسد کی وجہ سے, جلن کی وجہ سے حق باتیں بھی نہیں کہہ پاتے. الغرض کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے نبی نے راستے کے حقوق کو بھی بیان فرمایا ہے کہ تم اس کے حق کو, صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے نبی راستے کا کیا حق ہوتا ہے, آپ نے فرمایا جب بیٹھا کرو تو آنے جانے والے جب سلام کریں تو ان کے سلام کا جواب دیا کرو. اللہ اکبر, سلام کریں تو ان کے سلام کا جواب دیا کرو, راستے پہ بیٹھو تو گندگی نہ پھیلاؤ, گندگی نہ پھیلاؤ. اسی طرح تیسرا حق یہ ہے کہ جب راستے پہ بیٹھو تو غلط کام ہوتا ہوا دیکھو تو اسے روکو اور بھلائیوں کا لوگوں کو حکم دو. راستوں پر بیٹھو لیکن اچھی باتیں کرو. اللہ اکبر. دیکھیں آپ, تو غرض کہنے کا مطلب یہ ہے اس نبی نے قرآن احادیث میں اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں مسلمان کی پہچان بتلائی ہے کہ مسلمان کی کیا پہچان ہے, کیسے جانا جائے کہ یہ مسلمان ہے. آئیے قرآن کریم کی دو تین مقامات بہت زیادہ ہیں, لیکن میں تین مقامات سے چند آیتیں لے لے کر چند باتیں قرآن کے حوالے سے ایک مسلمان قرآن اپنے آئینے میں ایک مسلمان کو کیسے دیکھنا چاہتا ہے, اللہ کس انداز کا مسلمان چاہتا ہے, قرآن کا مطلوب انسان کیسا ہونا چاہیے, وہ میں آپ حضرات کی خدمت میں رکھتا ہوں کہ قرآن اسلام مسلمان کی پہچان کیسے کرتا ہے. اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر, نمبر ایک, من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکہ والکتاب والنبیین وآت المال علی حبہ ذوی القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. اللہ رب العزت نے فرمایا لوگوں سنو, نیکی یہ نہیں ہے کہ تم پورب اور پچھم منہ کر کے عبادت کر لو, نماز ادا کر لو, یا اپنے چہروں کو پورب اور پچھم کر لو, بلکہ اصل نیکی کیا ہے, اصل نیکی کیا ہے, اصل ثواب کیا ہے, اصل اعمال صالحہ کیا ہیں. نمبر ایک, اصل نیکی یہ ہے کہ جو اللہ پر ایمان لائے, جو اللہ پر ایمان لائے, اور اللہ پر ایمان لانے کا مطلب سب کو پتا ہے کہ جو اللہ پر ایمان لاتا ہے نہ وہ کافر کہلاتا ہے نہ وہ مشرک ہوتا ہے, نہ وہ کفر اختیار کرتا ہے نہ مشرک ہوتا ہے. اللہ کے سوا اس کے دل میں کسی اور کی چاہت, کسی اور کی رغبت, کسی اور کا توکل, کسی اور کے اوپر بھروسہ, کسی اور سے امید, کسی اور کا خوف, کسی اور کا ڈر اس کے دل میں نہیں ہوتا ہے. اللہ پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی وہی حاجت روا ہے, اسی کو پکارا جائے, اسی سے مدد مانگی جائے, وہی مددگار ہے, اس کے علاوہ دنیا میں کوئی ایک چنکے کا بھی نفع اور نقصان کا مالک ہو سکتا نہیں ہے. وہی نفع اور نقصان کا مالک ہے, وہی بیماروں کو شفا دیتا ہے, وہی صحت مندوں کو بیمار کرتا ہے, وہی مانتا اور جلاتا ہے, وہی روزیاں دینے والا, وہی ہم سب کو پیدا کرنے والا, وہی سجدوں کا مستحق, رکوع کا مستحق, عبادتوں کا مستحق اور تمام دعاؤں کا مستحق وہی ہے. یہ ہے اللہ کے اوپر ایمان لانے کا مطلب. اللہ کے اوپر ایمان لانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم اللہ کو مانو بھی اور اللہ کے سوا غیروں کی چوکھٹوں پر جا کے اپنے سروں کو بھی جھکاؤ, اللہ کی للہیت کو تسلیم بھی کرو اور لوگوں کے دروازوں پر جبھی سائیاں کرو, اللہ کو تسلیم بھی کرو اور لوگوں کے سامنے جھولیاں پھیلاؤ, ہے بابا ہے فلانے, مخلوقات کے سامنے, وہ بڑی سے بڑی مخلوق ہو یا چھوٹی سے چھوٹی مخلوق ہو, کسی کے سامنے بھی دامن مراد کو پھیلایا جائے, اس سے مدد مانگی جائے, اس سے استغاثہ کیا جائے, اس سے فریاد کیا جائے, اس کے درباروں میں نظر و نیاز رہے جائیں, اس کے چوکھٹوں کو چوما. یہ اسلام نہیں ہے, یہ اسلام یا مسلمان کی پہچان
नहीं है, ये नेकी नहीं है, ये कुफ्र है, ये शिर्क है। तो सबसे पहली नेकी यह है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि नेकी ये नहीं कि पूरा पश्चिम मुंह कर लो और अल्लाह को पुकार, नहीं, नेकी क्या है, नेकी यह है कि तुम अल्लाह पर ईमान लाओ, एक अल्लाह पर, अल्लाह एक ही है बस, वही इबादतों का मुस्तहिक है। तमाम किस्म की इबादतें, जितने भी अनमा और अकसाम की इबादतें हैं, सबका सब मुस्तहिक कौन है, अल्लाह पर ईमान। नंबर दो, अल्लाह की किताबों, अल्लाह के फरिश्तों के ऊपर ईमान लाओ, अल्लाह के जो फरिश्ते हैं उनके ऊपर ईमान लाओ, अल्लाह की नाजिल की गई किताबों पर ईमान लाओ। नेकी यह है कि अल्लाह की नाजिल की गई किताबों पर ईमान लाओ, अल्लाह के नबियों पर ईमान लाओ, जितने भी अंबिया और रसूल हैं उनके ऊपर ईमान लाओ, यकीन करो। और उनके ऊपर ईमान लाने का मतलब यही है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो मर्तबा, जो ओहदा, जो मनसब उन्हें सौंपा है, उस मनसब और ओहदे का एहतराम करो। और तुम्हारा और जो जो जिस जिस तमाम नबियों पर ईमान लाना हमारा फर्ज है, लेकिन आखिरी नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और इत्तबा करना ईमान के साथ साथ फर्ज है। तमाम नबियों की इताअत और इत्तबा हमारे ऊपर जरूरी नहीं है, सिर्फ ईमान लाना है, लेकिन आखिरी नबी, खातिमुन नबियीन, शफीउल मुजरमीन, सैयदुल मुरसलीन, हमारे और आपके नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान भी लाना है और आपकी इताअत और फरमाबरदारी भी करनी है। आपने जो कुछ भी बताया है उसकी तस्दीक करनी है, जिन बातों की खबर की है, हमारी समझ में आए ना आए, हम उसके ऊपर यकीन करते हैं। ये अल्लाह के नबी पर ईमान लाने का मतलब है कि जिन जिन बातों का उन्होंने हुक्म दिया है उन्हें हम बजा लाएं, उनके ऊपर अमल करें, और जिन जिन बातों से रोका है या आप खामोश रहे हैं उन बातों से हम भी खामोश रहें, उन बातों से रुक जाएं, परहेज करें, इज्तनाब करें। यह है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाने का मतलब है। ये नहीं कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मानते हैं मुशरिकों की तरह, नबी को भी माने और गैर नबी की भी इताअत पैरवी करें, और नबी को भी माने अपने अपने इमाम बनाए, नबी को भी माने अपने अपने मुर्शिद बनाए, नबी को भी माने अपने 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 उम्मतियों में लोगों को बड़ा मान करके उनको अपना इमाम और उनके मजहबों की तबलीग और उनकी तशहीर करें, ये इस्लाम नहीं है, ये दीन नहीं है। याद रखो, दीन वो है जो अल्लाह ने किताबुल्लाह में और हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस मुबारका में, सही अहादीस मुबारका में बयान फरमाई है। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह नबियों पर ईमान लाना ये भी ये नेकी है। आगे अल्लाह ने फरमाया मुसलमान की पहचान ये होती है कि वो अल्लाह पर ईमान लाता है, अल्लाह की तमाम, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान लाता है, अल्लाह के तमाम नबियों पर ईमान लाता है, अल्लाह की नाजिल की गई किताबों पर ईमान लाता है, और वह आतल माला अला हुब्बिही ज़ुल क़ुरबा, दौलत की चाहत है, दौलत की रग़बत है, ख्वाहिश है ज्यादा से ज्यादा पैसे कमाएं, लेकिन मोहताज पहुंच गया, मांगने वाला पहुंच गया, इस्लाम को जरूरत पड़ गई, दीन की नुसरत की जरूरत पड़ गई, मोहब्बत है, चाहत है। एक तो यह है, इतना पैसा है पता ही नहीं चल रहा है कि बैंक बैलेंस कितना है, खजाने में कितना रखा है हमको पता नहीं है, खाने वाले खा रहे हैं, ले जाने वाले ले जा रहे हैं, ये एक अलग चीज है, ये तो बहुत बड़ी नेकी है। उससे बड़ी नेकी ये भी है क्या, कि आपको माल की चाहत है, माल की तलब है, आपको जरूरत भी है, ऐसी जरूरतों पर कोई तलब करने वाला पहुंच गया, अल्लाह की राह में खर्च करना है, अल्लाह के दीन की नुसरत करनी है, अल्लाह के दीन को जरूरत पड़ी है, ऐसे मौके पर माल को खर्च करना, ऐसे मौके पर जरूरत पर जरूरतमंद की जरूरत को पूरा करना, ऐसे मौके पर अपने अपने इस कमाए हुई दौलत को अल्लाह की राह में दे देना, यह है नेकी। ये क्या है, हाँ, तुम्हें चाहत है, ख्वाहिश है, बस अरे यार मेरा पैसा चला जाए, नहीं अरे ये अल्लाह के दीन की बात, ले जाओ अल्लाह हमें दोबारा देगा इंशाअल्लाह ताला, ये है मोहब्बत। इसीलिए अल्लाह रब्बुल अल्लाह फरमा व आतल माल अला हुब्बिही, अला हुब्बिही, माल की मोहब्बत पर, माल की मोहब्बत है, उसके बावजूद भी रिश्तेदार आ गए, नहीं है पैसा, खाने को नहीं है, ले लो है ज़मीन क़ुरबा, ज़मीन क़ुरबा। सबसे पहले अल्लाह ताला ने करीबी रिश्तेदारों को बयान किया, तुम्हारे करीबी रिश्तेदार मोहब्बत है, दौलत पैसा रखा हुआ तुम्हारे पास, लेकिन क्या करें, बेटा फंस रहा है मुकदमे में, फंस रहा है झूठे मुकदमे, हमारे पास खाने को नहीं, हमारे पास पीने को नहीं, बेटे की पढ़ाई बंद हो जाएगी, बच्चे की पढ़ाई, भाई की पढ़ाई बंद हो जाएगी, आपके पास पैसा है दे दो, आपको जरूरत है ठीक है ले जाओ, कर्ज ही दे दो, वैसे दे दोगे तो बहुत बड़ी नेकी है, अरे वैसे भी दे दोगे तो कम से कम वो भी बहुत बड़ी नेकी है। आतल माल अला हुब्बिही ज़ुल क़ुरबा, नेकी यह है कि अल्लाह की मोहब्बत के सबब, अल्लाह की मोहब्बत के सबब माल को अपने रिश्तेदारों को
اپنے رشتہ داروں کو دے دینا, والیتامہ یتیموں کو دے دینا. اللہ, رشتہ داروں کے بعد کس کا نمبر ہے؟ یتیم, بھوکے یتیموں کو دے دینا. والمساکین, اور مسکینوں میں تقسیم کر دینا. مسکین, ایک بات میں یہاں بتا دوں, قرآن کریم میں دو کیٹیگریاں, ایک مسکین اور ایک فقیر, یہ دو باتیں بتائی گئی. کتنی؟ ایک فقیر اور ایک مسکین, دونوں میں فرق. یہ بات یاد رکھ, فقیر کو مسکین, مسکین کو فقیر, ایسا نہیں. مسکین کس کو کہتے ہیں؟ مسکین اس انسان کو کہتے ہیں جس کے پاس گھر ہے, کھانے پینے کی چیزیں ہیں, کپڑا لگتا ہیں, بال بچے ہیں, سب ہے, ٹھیک ہے. لیکن ضروریات زندگی, کھانے پینے کپڑے کے علاوہ بھی کوئی چیز ہوتی ہے, اور بھی کیا ضروریات زندگی, بجلی نہیں ہے, ضروریات زندگی ایک ہی کپڑا ہے یا دو ہی کپڑے ہیں اور کپڑے نہیں ہیں, چپل ہیں, جوتے نہیں ہیں یا جوتے ہی نہیں ہیں, یا دوا کرنے کے لیے, علاج کے لیے پیسہ نہیں ہے, رہتا ہے وہ کھانا پینا ہے لیکن دوا علاج کے لیے پیسے نہیں ہے, بچے بیمار ہیں نہیں جا, فیس دینے کے لیے, بچوں کو پڑھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں. جیسے ہمارے ملکوں میں چور لوگوں نے فیسیں لگائی, کیا کریں گے, پیسے نہیں. ضروریات زندگی جو ہوتی ہے, سمجھ, یہ عام چیز ہے ضروریات زندگی, وہ چیز نہیں ہے, اس کو کہتے ہیں مسکین. اس کو کیا کہتے ہیں؟ ہاں. اور فقیر, فقیر اس آدمی کو کہتے ہیں جس کے پاس ایک ٹائم کا کھانا ہو, دوسرے ٹائم کا کھانا ہی نہ, رہنے کی جگہ ٹھکانا نہ کچھ نہ کچھ, بیچارہ فقیر. تو جب مسکین کو دینے کا حکم ہے تو فقیر کو تو بدل دے اولا دینا چاہیے. اس لیے اللہ نے یہاں مساکین کا ذکر کیا, بس فقیر کا ذکر نہیں کیا, کیونکہ جب مسکین کو دینا تمہارے لیے ضروری ہے تو فقیر تو بدل دے اولا, محتاج ہے وہ بیچارہ, اس کو تو اور دینا چاہیے. سمجھ میں بات آئی کہ نہیں؟ تو اللہ رب العزت نے فرمایا اپنی دولت کو مسکینوں پر خرچ کرو, وابن السبیل, اور مسافرین, مسافر ہیں سفر میں, لٹ گیا بچا, کچھ نہیں ہے اس کے پاس, کرایہ بھاڑا تک جانے کے لیے تمہارے پاس پیسے رکھے ہیں, بھائی صاحب مجھے جانا. ایک تو یہ ہوتا ہے پیشہ ور مسافرین, پیشہ ور بھکاری جو ہوتے ہیں ان کی بات الگ, یہ جو مسکین ہوتے ہیں, یہ جو مانگنے والے ہوتے ہیں, یہ پیشہ ور نہیں ہوتے, بلکہ یہ جلدی کسی سے مانگتے بھی نہیں. یہ نہیں کہ آپ نے دیکھا کہ مسجد کے اندر آئے, ایک بچے کو اٹھایا ہوا, ایک پیپر ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں اور جھوٹے مکاریاں کر رہا, رو رہا, یہ تو پیشہ ور خبیث ہیں. یہ اصل حاجت مند اور ضرورت مندوں کی بھی ضرورتوں کو اپنا لوٹ لیتے ہیں, یہ لوٹے رہے ہیں خبیث ہیں, انہیں نہ دیا کرو. یا دروازوں پر مسجدوں کے بیٹھے ہوئے, یہ پیشہ ور لوگ ہیں, ان کا پیٹ کبھی نہیں بھرنے والا, یہ تم تو دن بھر میں 500 ریال کماتے ہو, یہ دن بھر میں 500, 600, 600, 800 ریال کماتے ہیں, اس مسجد, اس دروازے, اس مسجد, نقاب پہن پہن کے اپنی بہنوں کو, بیویوں کو, بیٹیوں کو, بچوں کو, ایک یہاں بٹھائے گئے, وہاں بٹھائے گئے, وہاں بٹھائے گئے, وہاں بٹھائے گئے, یہ سارے پیشہ ور بھکاری ہیں, ان کو نہ دیا کرو, ان کو نہ دیا کرو. سمجھ میں بات آئی کہ نہیں ہے؟ جی ہاں. اس سے بہتر اپنے بال بچوں کو کھلا دیا, یہ ذلیل لوگ ہیں, یہ ان کے پیٹ کبھی نہیں بھرنے والے ہیں, یہ اسلام کو بدنام کرنے والے لوگ ہیں. تو یہ بات یاد رکھو, تو مسکین وہ ہوتا ہے جو کسی سے مانگتا نہیں ہے لپٹ کر کے, بھائی صاحب نہیں, آپ اسے پہچانو, وائٹ لباس ہے پہنتا ہے, سفید پوش ہے, لیکن کسی سے اسراف نہیں کرتا, کسی سے, اللہ اکبر, عجیب شخص ہے. کسی شاعر نے کہا, عجیب شخص ہے جھولی تو ٹانگ رکھی ہے, عجیب شخص ہے جھولی تو ٹانگ رکھتی ہے, رکھی ہے, مگر کسی سے سوال کرم نہیں کرتا, مگر کسی سے سوال کرم نہیں کرتا, مگر کسی سے سوال کرم نہیں کرتا. عجیب شخص ہے جھولی تو ٹانگ رکھی ہے مگر کسی سے سوال کرم نہیں کرتا. جو ہو سکے تو سمندر سے دور ہی رہنا, جو ہو سکے تو سمندر سے دور ہی رہنا, جو ہو سکے تو سمندر سے دور ہی رہنا. یہ تشنگی تو بڑھاتا ہے کم نہیں کرتا, یہ تشنگی تو بڑھاتا ہے کم نہیں کرتا. خیر, تو جھولی ٹانگ ہے غریب ہو لیکن کسی سے مانگتا نہیں. آپ ایسے لوگوں کو پہچانو, آپ کے قرب و جوار میں رہتے ہیں, آپ کے محلے میں رہتے ہیں, آپ کے گھر کے بغل میں رہتے ہیں. اور یہ یتیم, یہ مسکین, یہ کوئی مسلمان ہونا بھی شرط نہیں ہے, یہ بھی بتاؤ, اسلام نے کوئی مسلمان ہونے کی شرط نہیں رکھی ہے. یہ یتیم غیر مسلم بھی ہو سکتے ہیں, یہ کرسچن بھی ہو سکتے ہیں, یہ یہودی بھی ہو سکتے ہیں, یہ غیر مسلم بھی ہو سکتے ہیں, یہ بدھ بھی ہو سکتے ہیں, جین بھی ہو سکتے ہیں, کوئی بھی ہو سکتا ہے, ضرورت مند ہے, بیٹا مر رہا ہے,
घर खाने के पैसे नहीं है, फीस जमा करने के पैसे नहीं है, जनाबे आली ठंडक का मौसम है, रजाई नहीं है, ब्लैंकेट नहीं है, ओढ़ने के सूटर नहीं, कुछ भी नहीं, जरूरियात जिंदगी नहीं है, सबकी मदद करो। ये हमारा दीन है, ये हमारा इस्लाम है, ये उसका पैगाम है, ये उसका मैसेज है। ये कमबख्तों का दीन या बदनसीबों का या छुर दिलों का दीन और धर्म नहीं है, ये कुशादा दिमागों का दीन है। ये उस अल्लाह का दीन है जिस अल्लाह के मानने वाले हम और आप हैं, जो अल्लाह सबको खिलाता है, जो उसे गालियां देता है उसे भी नमाजता है, जो उसके सामने सर झुकाता है उसे भी नमाजता है। वो अल्लाह सुन्नतुल्लाह, अल्लाह का तरीका है, अल्लाह की सुन्नत है, तो सबको खिलाओ। ये इस्लाम है जो सब इंसानियत की कदर करता, और इंसानियत तो इंसानियत है, हैवानात जानवरों तक की कदर को अपना फख्र से बयान करता है कि एक तवायफ एक बदकारा औरत एक कुत्ते को पानी पिला देती है, अल्लाह उसे स्वर्ग अता फरमाता है, अल्लाह उसे जन्नत देता है। इस दीन के हम मानने वाले और आप मान, तो ये मुसलमान की निशानी है, ये मुसलमान की पहचान है कि वो माल के ऊपर सांप बन के नहीं बैठा रहता, डांस डसने के लिए नहीं बैठा रहता, वो जमा नहीं करता, वो जमा भी करता है तो अल्लाह के दीन के लिए, अल्लाह के बंदों के लिए, जरूरतों को पूरा करने के लिए, यतीमों मिस्कीनों बेवाओं फकीरों और रिश्तेदार करीबी गरीब रिश्तेदारों के लिए, वसाइलीना मुसाफिरों के लिए भी बेचारे मांगते हैं उनके लिए वसाइलीना, और सवाल करने वाले भी हैं। आपके पास आए, नहीं है मेरे पास कुछ खाने पीने के लिए, कुछ दीजिए चुपके से, आपने दाहिने हाथ से दिया बाएं हाथ को पता नहीं है, अल्लाह अकबर, ऐसे को जेबों में डाल दिया करो, बतलाने की जरूरत नहीं है। वो नेकी जो इस तरह से की जाए कि दाहिने हाथ से दो बाएं को पता ना हो, अल्लाह अल्लाह, उस नेकी का क्या कहना है, उस सदकात का क्या कहना है, उस खर्च का क्या कहना है। अजीजा ने गिरामी, ये इस्लाम, ये मुसलमान की पहचान है। वफिर रिकाबी, और गुलाम आजाद करना पहले जमाने में हुआ करता था, गुलाम बनाया करते थे, मालिक कहता था मुझे 10,000 दे दे, 15,000 दिरहम दे दे, लिखा पढ़ी कर लेते हैं, दे दो मैं तुम्हें आजाद कर देता हूँ। बेचारे मेहनत करते थे, कोशिश करते थे, मांगते भी थे कि भैया 15,000 दे दो, अपनी जान छुड़ा लूं, मैं आजाद हो जाऊं। ऐसे लोगों को पैसे देना, खर्च करना, ये भी माल है, और मोहब्बत है, अल्लाह की मोहब्बत में देना, ये भी हमारे लिए जरूरी है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा वो अकाम सलात था, ये तो माल के बारे में फरमाए, माली इबादतों के बारे में फरमाए, इनको दो, वो अकाम सलात था। नेकी ये है कि नमाज को कायम करे, व ज़कात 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 अदा करे, वल मुफून बिअहदिहिम इज़ा अहदु, और जब अहदो पैमान किसी चीज पर करें तो उसके ऊपर डट जाए, वादा है कुछ भी हो, जान जाए पर वचन न जाए, जान चली जाए लेकिन वादा नहीं टूटना चाहिए, बिलखसूस सबका वादा अल्लाह से जो आपने वादा किया है उस वादे को भी याद रखो। या बनी इसराइल اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم واوفوا بعهدي اوفي بعهدكم, ऐ बनी इसराइल, ऐ यहूदियों, ऐ इसराइल के औलाद, सुनो तुम अपने उस अल्लाह की नेमतों को याद करो जो अल्लाह तुम्हारे पे की है, और उन वादों को पूरा करो जो तुमसे अल्लाह ने लिया है। ऊफी बिअहदी, मैं अपने वादे को पूरा करूंगा, तो सुनो तुम अल्लाह के वादे को पूरा करोगे, अल्लाह तुम्हारे वादे को पूरा करेगा, अल्लाह अपने वादे को पूरा करेगा। हमारा अल्लाह का वादा क्या है, अल्लाह नअबुदु इल्लल्लाह, अल्लाह के साथ किसी को की इबादत न करें, वला नुशरिकु बिही शैयन, और ना ही अल्लाह के साथ किसी को शरीक। ये अल्लाह ने हमसे वादा लिया, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, क्या मैं तुम्हारा मालिक नहीं हूं, क्या मैं तुम्हारा माबूद नहीं हूं। कालू बला, सबों ने, सबकी जानों ने, इसमें हामान भी था, फिरौन भी था, नमरून भी था, शद्दाद भी था, जनाबे आली, कयामत तक आने वाले जितने भी बदकार बदनसीब अच्छे नेकूकार अंबिया सुलहा औलिया अतकिया सारे, सबों से अल्लाह ने वादा लिया, सबों ने कहा हाँ तू मेरा रब है, जो इस वादे को पूरा करेगा अल्लाह अपना वादा पूरा करेगा, और उसका वादा क्या है, अल्लाह तबारक तआला की जन्नत है, अल्लाह तबारक तआला का स्वर्ग है। अल्लाह ने जो मोमिनों के लिए अपने ऊपर ईमान लाने वालों के लिए जो वादा जो पूरा करते हैं उनके लिए तैयार कर रखे हैं उनके लिए है। तो अजीजा ने गिरामी, मोमिन की मुसलमान की पहचान यह है कि वो अल्लाह पर ईमान लाता है, अल्लाह के किताबों पर फरिश्तों पर ईमान लाता है, अल्लाह की तमाम किताबों पर ईमान लाता है, अल्लाह के तमाम नबियों रसूलों पर ईमान लाता है, अपने माल को अपने रिश्तेदारों में तकसीम करता है, यतीमों को देता है, मिस्कीनों को देता है, मांगने वालों को देता है, गर्दन आजाद करने वाले गुलामों को भी देता है,
مسافروں کو بھی دیتا ہے, یعنی اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرتا ہے, اور نماز بھی قائم کرتا ہے, زکات بھی ادا کرتا ہے, اپنے عہد و پیمان جو کسی سے بھی وعدہ ہوا اس کو پورا کرتا ہے. یہ نہیں کہ لکھا پڑی ہو گئی, آپ نے جناب ریجیکٹ کر دیا, آپ نے کہا نہیں ہم تو آپ کو جانتے بھی نہیں. استغفر اللہ, وعدہ کہاں گیا؟ المومنون علی عہدہم, مومن کی نشانی یہ ہے, مومن کی مسلمان کی پہچان یہ ہے جو اپنے وعدے پہ رہتا ہے. روما سے وعدہ ہوا صحابہ کرام کے زمانے میں, روما سے وعدہ ہوا کہ فلانے فلانے موسم تک ہماری تمہارے درمیان کوئی لڑائی نہیں ہوگی, عہد و پیمان ہوا. ایک دفعہ حضرت امیر معاویہ نے جب وعدہ قریب آیا, وہ موسم قریب آیا, اس سے پہلے ہی اپنے فوج کو بارڈر کے اوپر مشق کے لیے بھیجا تاکہ وہاں جا کر کے تھوڑا فوجی مشق ہو. ابھی فوج وہاں بارڈر پر پہنچی نہیں, ایک صحابی رسول دوڑے ہی آئے, کہتے انہوں نے آواز دی, کہتے وعدہ پورا کرو, ولا غدر, غداری نہ کرو, وعدہ پورا کرو, غداری نہ کرو, وعدہ پورا کرو, غداری نہ کرو. مطلب کہا رکو کیا بات ہے, وہ صحابی قریب ہے, کہنے لگے ابھی تو بارڈر پہ لڑائی کا وقت بھی نہیں آیا, ابھی تو ہمارا وعدہ بھی پورا نہیں ہوا, یہ فوج کیسے آ گئی؟ انہوں نے کہا ہم نے مشق کے لیے بھیجی. کہنے لگے یاد رکھو ہمارا اس ملک سے معاہدہ ہے, وعدہ ہے, کچھ بھی ہو جائے ہمیں وعدہ کو پورا کرنا ہے, مدت پوری کرنی ہے ہمیں, ہم اس وعدے کو نہیں توڑ سکتے. تو مسلمان کی پہچان یہ ہے, مسلمان کی نشانی یہ ہے کہ جب ایک بات اس کی زبان سے نکل جاتی ہے, وعدہ کر لیتا ہے تو کچھ بھی ہو جائے, کچھ بھی ہو جائے اس وعدے کو وہ نہیں توڑتا, الا یہ کہ سامنے والا توڑے. اور جب سامنے والا توڑے تو اسلام کہتا ہے پھر اس سے جڑنے کا نام مت لو, اسے بھی توڑ دو, اسے بھی, ہاں وہ وعدے پھر ختم, وعدے پھر ختم ہو جاتے ہیں. اور اکثر تاریخ نے ہمیں بتلایا ہے, ہسٹری نے ہمیں بتلایا ہے کہ مسلمانوں نے کبھی وعدہ نہیں توڑا ہے. تاریخ رہی کہ جو مسلمان تھے انہوں نے اپنے وعدے کو کبھی نہیں, بولو, توڑنے والے وہی تھے جنہوں نے سب سے پہلے اللہ کے وعدے کو توڑا. اور جو اللہ کے وعدے کا وفا نہ کرے وہ تمہارے ہمارے وعدوں کا وفا کر سکتا؟ بہت سارے آپ نے دنیا میں آج بھی اپنی زندگی میں دیکھے, وعدے کیے ہم یہ نہیں ہونے دیں گے, ہم وہ نہیں ہونے دیں گے, ہم وہ, یہ ووٹ ووٹ جو دیتے ہو انتخابات, یہ کیا ہے, انہی وعدوں پر تو دیتے ہو, لیکن یہ سارے مسلمان ہیں, یہ کون ہیں جو وعدہ کرتے ہیں اور پھر دوسرے دن کامیاب ہونے کے بعد وعدے کو بھول جاتے ہیں؟ یہ بے اہم لوگ ہیں, آئندہ ان کے سروں پر ذمہ داریاں نہ دی جائیں, ان کا بائیکاٹ کرو. بہرحال مومن مسلمان کی پہچان یہ ہے کہ وہ وعدہ پورا کرتا ہے. اور والصابرین بالبأساء والضراء, اور نیکی یہ ہے کہ جب مصیبت آئے, جب تکلیف آئے, مصیبت آئے اور تکلیف, مصیبت آنا, تکلیف آنا اور لڑائی, وحین البعث, جنگ ہو, تین چیزیں, مصیبت آئے یا کوئی تکلیف ہو, کھانے پینے کی کسی بھی چیز کی تکلیف ہو, مصیبت کوئی بلا آ گئی اچانک, یا لڑائی کا موقع آئے, اللہ نے فرمایا کہ اس وقت ڈٹ جاتے ہیں. مومن کی, مسلمان کی پہچان نشانی یہ ہے کہ اس وقت وہ صبر کرتا ہے اور ثابت قدم رہتا ہے, وہ ڈٹ جاتا ہے, وہ پیچھے مڑنا گوارا, بولو, ہاں ڈٹ جاتا, صبر کرتا ہے, کوئی بھی تکلیف آئے, کوئی بھی مصیبت آئے, صبر کرتا ہے, ڈٹ جاتا ہے, وہ اپنے دین سے انحراف نہیں کرتا, وہ اپنے اسلام سے غداری, بولو, ہاں. اور ایسے بہت ساری مثالیں اسلام کی تاریخ میں موجود ہیں کہ جناب علی, اور سب سے بڑی تاریخ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی, جب انہوں نے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا تو بلال کے گردن پر اس کا مالک پیر رکھ کر کے کھڑا ہو جایا کرتا تھا, دباتا تھا اور کہتا تھا چھوڑ دے دین اسلام کو, لیکن کہتے تھے احد احد, اللہ ایک ہی معبود برحق ہے, اللہ ایک ہی, ایک ہی معبود برحق ہے, اس کی عبادت, اس کی جان جائے تو جائے پر اس کی عبادت چھوڑی نہیں جا سکتی. اے مسلمانوں, آج تمہارے اوپر بھی ایسی بلائیں آنے والی ہوں گی یا آ رہی ہیں, اللہ کرے نہ آئے یا کبھی آئے, تو یہ بات اس فقیر کی یاد رکھنا, اس غریب کی یہ بات یاد رکھنا, یہ سب کچھ لٹ جائے لیکن اپنا ایمان نہ لٹنے پائے. لبھانے والے, پتہ نہیں کیا کیا نظام, پتہ نہیں کیا کیسے قوانین لے کے آئیں گے, کوئی این آر سی لے کے آئے گا, کوئی اے بی سی ڈی بی ایچ اے بی سی ڈی لے کے آئے گا, کوئی ایس وائی جیڈ لے کے آئے گا, پتہ نہیں کیسے کیسے نظام اور سسٹم بنیں گے. ان نظاموں اور ان سسٹموں کو اپنے جوتے کی نوک پر رکھتے ہوئے اپنے دین اسلام کے اوپر ڈٹ جائیں. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
جب لوگ کہہ لیتے ہیں مومن مسلمان وہ ہے کہ جب وہ اپنی زبان سے یہ کہہ لیتا ہے کہ ہم اللہ پر ایمان لائے, ان الذی ہمارا معبود کون ہے, ہمارا رب کون ہے, اللہ ہے, پھر اس کے اوپر ڈر جاتے ہیں تو ان کے اوپر کوئی تکلیف کوئی مصیبت آتی ہے, فرشتے آتے ہیں کہتے ہیں غم نہ کرو, فکر نہ کرو, جان بھی چلی گئی دنیا بھی میں ہم تمہارے ساتھ تھے, جان بھی چلی گئی تو چلی جائے, تم یہاں پر تمہاری جان نکلے گی, جنت میں تمہارا گھر پہلے تیار رہے گا. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا کہ اللہ کے نبی ایک آدمی میرے گھر میں گھس آتا ہے, میرے مال کو لوٹتا ہے, میرے بہن بیٹیوں کی عزتوں کو لوٹتا ہے, میں کیا کروں؟ آپ نے کہا اس کا دفاع کرو. اس نے کہا اگر میں اس کا دفاع کرتا ہوں مجھے قتل کر دیتا ہے. آپ نے فرمایا اگر تو قتل ہو گیا تو شہادت کے مقام پر فائز ہوگا, تو جنت میں جائے گا, تو اپنی عزت و آبرو کی حفاظت میں لڑ رہا ہے, اپنے حق کی حفاظت میں لڑ رہا ہے, اپنے بہن بیٹی کی عزت کی حفاظت میں لڑ رہا ہے, اپنے مال اور دولت کی حفاظت اور جائیداد کی حفاظت میں لڑ رہا ہے, اس میں بھی اگر تیری جان ظالم نے مار دی ہے تو جنت میں جائے گا, تجھے شہادت کا مقام ملے گا. صحابی نے کہا اور اگر میں اس کو مار دوں؟ آپ نے فرمایا وہ جہنم میں جائے گا, وہ جہنم میں جائے گا, وہ دوزخ میں جائے گا, وہ اللہ کے عذاب کا, اللہ کے عذاب میں مبتلا ہوگا. یہ ہے اسلام. یہ کیا ہے؟ ہاں اسلام, لا ضرر ولا ضرار, جیو اور جینے دو, کسی کو پریشان نہ کرو, کسی کو تنگ نہ کرو. اللہ کے بندے ہیں, آج 30 برس, 40 برس, 60 برس, کتنے دن تو زندہ رہے گا؟ کل کو تہ ہو جائے گا, جلا دیا جائے گا یا دفن کر دیا جائے گا ڈنڈے مار مار کر کے. مجھے تیرے چوتڑوں پر فرشتے ماریں گے اگر تو کافر ہے, اگر تو اللہ کا منکر ہے, دین اسلام کا منکر ہے, چوتڑوں پہ ماریں گے اور کہیں گے نکل اے ظالم جان, چل تو اللہ کے عذاب جہنم کے اندر تجھے دھکے لگائے. کتنے دن زندہ رہے گا؟ اللہ کے بندوں کے اوپر آسانیاں پیدا کرو. اللہ نے اگر تمہیں حکومت دی ہے, اگر اللہ نے تمہیں سلطنت دی ہے, اگر تمہیں اللہ نے وزیر بنایا ہے, تمہیں منسٹر بنایا ہے, تمہیں مدیر بنایا ہے, تمہیں کسی مسلمانوں کی کسی بھی یا کسی بھی انسان کی مال اور دولت کا نگراں اور محافظ بنایا ہے, تو ان کے لیے نرمی پیدا کرو, ان کے لیے نرمی پیدا کرو, آسائش پیدا کرو. تمہارے باپ کی دنیا نہیں ہے, یہ تمہارے باپ کا ملک نہیں ہے, یہ اللہ کا ملک ہے, یہ اللہ کی چاند, اللہ کے چاند ہیں, اللہ کے سورج ہیں, اللہ کی زمین ہے, اللہ کی مٹی ہے, اللہ کا آسمان ہے, اللہ کی ہوائیں ہیں, یہ کسی کے باپ دادا کی نہیں ہے, یہ امریکہ کے صدر کی نہیں, یہ جاپان کے پریسیڈنٹ کی نہیں, یہ یورپ امریکہ کے کسی صدر وزیر اعظم کی نہیں, یہ پاک اور ہند اور ہندوستان اور پاکستان بنگلہ دیش کے وزیروں منسٹروں کا دیش ملک نہیں, یہ زمین نہیں ہے, بلکہ یہ اللہ کا ہے. اللہ کے بندے رہتے ہیں, آرام سے جینے دو, اللہ کے دنیا میں رہنے دو, بسنے دو, انہیں پلپنے دو, انہیں آگے بڑھنے دو. تم ان کے اوپر تنگی پیدا کرو گے, اللہ تمہیں نیست و نابود فرمائے گا, اللہ تمہیں ہلاک و برباد فرمائے گا, انشاءاللہ. بولو انشاءاللہ. اور اللہ سے دعا کرو کہ اللہ کے بندوں پر جو لوگ تنگی کریں, جو لوگ پریشان کریں, اے اللہ اس دنیا سے ان کو ہٹا دے مولا, جو ظالم ہیں ان ظالموں کو کیسے کردار تک اللہ کو ہٹا دے مولا, اے اللہ انہیں ہلاک و برباد فرما دے, اے اللہ ان کے پیروں کے نیچے سلسلے نازل فرما دے, اے اللہ آسمان کے قہر کی بجلیاں ایسے لوگوں کے اوپر نازل فرما تاکہ وہ ہلاک و برباد ہو جائیں, وہ اس دنیا کے ان کے نام و نشان مٹ جائے. اے اللہ ان کے جو انسانوں کو تنگ کریں, جو انسانوں کو بربادی کی طرف لے جائیں, اے اللہ انہیں ہلاک و برباد فرما دے. بولو آمین. عزیزان یہ اللہ کا ہے. تو مسلمان کی نشان یہ ہے کہ اپنے جان کی, اپنے مال کی, اپنے عزت و آبرو کی حفاظت کے لیے اگر وہ لڑتا ہے اور مر جاتا ہے, قتل کر دیا جاتا ہے, تو بھی وہ خسارے اور گھاٹے میں بولو نہیں ہوتا. سنو یہ اللہ کے نبی کی حدیث ہے, جنتی ہوتا ہے, اور مار دیتا ہے تو وہ بندہ جہنم میں جاتا ہے, چاہے وہ بھلے کلمہ پڑھنے والا کیوں نہ ہو. یہ بھی یاد رکھو, تمہارا بھائی کیوں نہ ہو, جی وہ تمہارا بھائی ہی کیوں نہ ہو, اگر وہ تمہارے مال اور جائیداد کا غصب کرتا ہے, وہ تم کو بانٹ ڈالتا ہے, وہ جہنم میں جائے گا, تم جنت میں جاؤ. تم اس کو مار دو گے تو تم جنت میں جاؤ گے, وہ جہنم میں جائے. سمجھ میں بات آئی کہ نہیں آئی؟ یہ اصول یاد رکھنا. تو مسلمان وہ ہے, اللہ فرماتا ہے یہ نشانیاں ہیں. اللہ پھر آگے کیا کہتا ہے؟ اولئک الذین صدقوا. اولئک الذین صدقوا, یہ وہی لوگ ہیں جو سچے لوگ ہیں, جنہوں نے واقعی سچ کر دکھایا کلمہ توحید کو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر کے سچ کر دکھایا. سچے لوگ ہیں. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ, اور یہی وہ لوگ ہیں جو متقی ہیں, جو پرہیز. اللہ سمجھ میں آتا ہے. اللہ ہم سب کو ان نشانیوں کا علم بردار بنائے, ان نشانیوں کو ہمارے سینوں, ہمارے دلوں, ہمارے کیریکٹر, ہمارے اعمال اللہ جاگزی فرمائے. آمین یا رب. اور بھی نشانیاں, اور بھی نشانیاں.
لیکن گھڑی کی سوئی مجھے اجازت نہیں دے رہی. انشاءاللہ انشاءاللہ اگلے جمعے میں اس موضوع کو مکمل کریں گے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ اللہ تمام عالم اسلام کے انسانوں کو امن و راحت عطا فرمائے, سب کو اسلام کی دولت سے مالا مال فرمائے, جو اسلام کے دشمن ہیں مسلمانوں کے دشمن ہیں, جو اللہ کی توحید کے دشمن ہیں اللہ انہیں توحید اور اسلام کی نعمت عطا فرمائے, انہیں مسلمان بنائے, انہیں اسلام کے دائرے میں لائے, اللہ ان سب کو ہدایت عطا فرمائے, انہیں جہنم کی طرف ان کا رخ موڑ کر اللہ انہیں جنت کی طرف لائے. اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے عالم اسلام کی, عالم اسلام کے مسلمانوں کی, ان کے ماں بہن بیٹیوں کی عزت و آبرو کی. اللہ حفاظت فرمائے مملکت سعودی عربیہ, مملکت توحید و سنت کی, اللہ یہاں کے عزرا اور یہاں کے عمرا اور یہاں کے حکمرانوں کی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اور قرآن و سنت کے اوپر عمل کرنے والا بنائے, اور انہیں بہترین اور نیک اور صالح عزرا عطا فرمائے جو اچھے اور نیک اور مشورے دیں, کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی طرف اس ملک کو لے جائیں. اللہ ظالموں کو ہلاک فرمائے, ظالموں کو برباد فرمائے, اللہ ظالموں کو اس دنیا کے اندر نیست و نابود فرمائے, اللہ تعالیٰ ظالموں کو اللہ تعالیٰ ہلاک فرمائے. آمین یا رب العالمین. بارک اللہ لنا ولکم فرقان عظیم ونفعنا وإياكم بالآیات المسیح الحکیم انه تعالیٰ جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, قال الله تعالى في كلامه المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأزكى وجل وأتم وأزكى وأكبر, والله يعلم ما تصنعون. الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله هيا على الصلاه هيا على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله رحمکم اللہ. سفید درست کرنے مل کے کھڑے ہوں, فاصلوں کو بند کرنے اللہ رحم فرمائے. اللہ اکبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله سمع الله لمن حمده. الله
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأبواب منظورة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف فتحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر